نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین و سامعین کرام، پچھلے کچھ عرصے سے اہل تشیع حضرات کی جانب سے، روافض کی جانب سے جو اہل اسلام پر نظریاتی حملے کیے جا رہے ہیں، ہم بحمد اللہ تعالی تسلسل کے ساتھ ان نظریاتی حملوں کا جواب دیتے آئے ہیں۔ آج کا یہ ویڈیو پیغام بھی اسی سلسلے میں ہے۔ چند دن پہلے اہل تشیع حضرات نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے من جملہ اور باتوں کے یہ بھی کہا، اور بڑے زور شور سے یہ دعویٰ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صرف ایک صاحبزادی تھی، ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی چار صاحبزادیاں نہیں مانتے۔ دیکھیں آپ اس میں ایک اور مصیبت دیکھیں کہ اس میں اندر لکھا ہے نبی کی فور ڈاٹرز آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی انڈائریکٹلی ہم سے منوایا جا رہا ہے کہ نبی کی چار بیٹیاں تھیں، ہم نبی کی ایک بیٹی مانتے ہیں، باقی ربائے میں یہ ہم سے، یعنی جسے کہتے ہیں یعنی زورے سے منوایا جا رہا ہے ہم سے۔ یہ کیا گفتگو ہے جو یہ کر رہے ہیں؟ ان کے اس بیان کے بعد عوام میں کافی تشویش پائی گئی، تو ہم نے شرعی اور اخلاقی لحاظ سے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے یہ مناسب سمجھا کہ اس حوالے سے چند اہم دستاویزی ثبوت عوام کی عدالت میں پیش کیے جائیں تاکہ یہ تشویش بھی ختم ہو، اور اہل تشیع نے جو پریس کانفرنس کے دوران دعویٰ کیا تھا اس دعوے کا کھوکھلا ہونا بھی عوام الناس کے سامنے اظہر من الشمس ہو جائے۔ سب سے پہلے قرآن مجید فرقان حمید سے پوچھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادیوں کے متعلق قرآن کیا ارشاد فرماتا ہے۔ دیکھیے سورہ احزاب ہے، آیت نمبر 59 ہے، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا یا ایہا النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، فرمایا پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی ازواج مطہرات سے ارشاد فرمائیے، اپنی بیٹیوں سے ارشاد فرمائیے، اور مومنین کی عورتوں سے، مومنین کی بیٹیوں سے ارشاد فرمائیے۔ اللہ کریم نے یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کے متعلق جمع کا لفظ استعمال کیا، جمع کا صیغہ استعمال کیا، فرمایا و بناتک، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیٹیوں کو ارشاد فرمائیے، آپ اپنی صاحبزادیوں کو ارشاد فرمائیے۔ یہ آیت بڑی مشہور آیت ہے، آیت پردہ، آیت حجاب اسے کہا جاتا ہے۔ یہاں اللہ کریم نے لفظ بنات ارشاد فرمایا ہے، جس کا صاف معنی یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صرف ایک صاحبزادی نہیں تھی، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں۔ اس سے پہلے کہ ہم اس پر مزید حوالہ جات پیش کریں، یہاں پر اہل تشیع حضرات کا ایک اعتراض اور اس کا جواب پیش خدمت کرتے ہیں۔ اہل تشیع یہ اعتراض کرتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید میں متعدد مقامات ایسے ہیں جہاں جمع کا صیغہ استعمال کر کے، جمع کا لفظ استعمال کر کے ایک ذات، واحد ذات مراد لی گئی ہے۔ مثال کے طور پر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، تو یہاں پر انا نحن نزلنا یہ سب جمع کے صیغے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو ایک ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب کیا گیا تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات، یہاں خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، لیکن رسل جمع کا لفظ استعمال کیا گیا، لہٰذا معلوم ہوا کہ جمع کا لفظ کئی مرتبہ استعمال ہوا ہے، اور جمع کا لفظ جو ہے یہ عزت اور تکریم کے لیے آتا ہے، لہٰذا ضروری نہیں کہ یہ جمع کے لیے بولا جائے، بلکہ کبھی کبھی جمع بول کر ایک ذات بھی مراد ہوتی ہے۔ تو یہ اہل تشیع حضرات کا مغالطہ ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ کریم نے اپنے لیے ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا، تو یہاں جمع کا صیغہ، جمع کا لفظ یہ تعظیم کے لیے ہے، تکریم کے لیے ہے، اس کا قرینہ خود قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے قل ہو اللہ احد، اے محبوب اعلان فرمائیے اللہ ایک ہے۔
تو جب اللہ تعالیٰ کا ایک ہونا یہ قطعی ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک ہونا یہ صراحت کے ساتھ موجود ہے، اب جب اللہ تعالیٰ کے لیے جمع کا صیغہ، جمع کا لفظ استعمال ہوگا تو وہ جمع تکریمی سمجھی جائے گی، وہ جمع عزت کے لیے ہوگی، تکریم کے لیے ہوگی، تعظیم کے لیے ہوگی۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب کیا گیا تو سرکار واحد ذات تھے، اس لیے آپ کے لیے جب جمع کا لفظ بولا گیا تو یہاں قرینہ موجود ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ اکیلے تھے، آپ کو خطاب کیا گیا، تو یہاں رسل جو جمع ہے یہ تکریم کے لیے ہے، عزت کے لیے ہے۔ لیکن سورہ احزاب آیت نمبر 59 میں جو فرمایا گیا و بناتی کا، اے محبوب آپ اپنی بیٹیوں سے کہیے، تو یہاں پر اس سے جمع تکریمی مراد لینا اور یہ کہنا کہ یہ سیدہ فاطمہ کے لیے تعظیم کے طور پر جمع کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس کا کسی طرح بھی کوئی قرینہ یہاں پر موجود نہیں ہے۔ جبکہ اہل سنت و جماعت یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر بنات کا لفظ یہ جمع حقیقی کے طور پر استعمال ہوا ہے، نہ کہ تعظیم اور تکریم کے لیے، اور اس کا قرینہ یہ ہے کہ خود شیعہ مفسرین نے اور شیعہ علماء نے بھی اپنی کتابوں کے اندر واضح طور پر لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 صاحبزادیاں تھیں۔ تو جب یہ قرینہ موجود ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کی 1 سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں، اب وبناتکا یہاں جمع کو تعظیم کے لیے، تکریم کے لیے مستعمل کہنا یہ درست نہیں ہے، بلکہ اہل تشیع حضرات کا مغالطہ ہے۔ اب دیکھیے اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے شیعہ حضرات کے بہت بڑے بزرگ ہیں، ان کی تفسیر ہے تفسیر منہج الصادقین، اس کی جلد نمبر 7 ہے، صفحہ نمبر 368 ہے۔ وہ اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ دختران خود را، فارسی کے اندر ہے، کہتے ہیں دختران خود را و بناتکا کا مطلب ہے محبوب آپ اپنی بیٹیوں سے ارشاد فرمائیے، آپ اپنی بیٹیوں کو پردے کا حکم سنائیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ تو یہاں پر قرینہ موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1 سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں۔ اسی طرح شیعہ حضرات کی اول درجے کی کتاب ہے الکافی، اس کی جلد نمبر ہے 6 اور صفحہ نمبر بھی 6 ہے، آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی حوالہ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ صاف طور پہ موجود ہے کہ حضرت امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابا بناتن، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کئی صاحبزادیوں کے باپ تھے، امام جعفر الصادق فرما رہے ہیں، اور یہ شیعہ حضرات کی الکافی ہے، جلد نمبر 6 ہے، صفحہ نمبر بھی 6 ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر یہی الکافی جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 7 پر موجود ہے، حضرت امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان موجود ہے کہ جب آپ کو ایک شخص کے متعلق معلوم ہوا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی ہے اور وہ اس پر ناخوش ہے، تو آپ نے اس سے ارشاد فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابا بناتن، کہ تم کیوں ناخوشی کا اظہار کر رہے ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کئی بیٹیوں کے باپ تھے، امام جعفر الصادق کے یہ لفظ موجود ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابا بناتن۔ تو اہل تشیع کا یہ مغالطہ ہے کہ یہاں جمع تکریم کے لیے ہے، تعظیم کے لیے ہے، حالانکہ یہاں قرینہ موجود ہے، خود شیعہ حضرات کی کتب میں یہ صراحت موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1 سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں۔ اچھا اس کے بعد وہ ایک اور اعتراض کرتے ہیں، کہتے ہیں چلیں یہ بات تو مان لی کہ یہاں بنات جمع حقیقی کے طور پر استعمال ہوا ہے، تکریم اور تعظیم کے لیے نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں دیکھیے قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے کہ بنات کا لفظ سوتیلی بیٹیوں اور قوم کی بیٹیوں کے لیے بھی مستعمل ہے۔ وہ پھر اس پر آیت کریمہ پیش کرتے ہیں، سورہ ہود ہے، آیت نمبر 78 ہے۔ اہل تشیع حضرات کہتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں صاف موجود ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا تھا یا قومی ہا اولائی بناتی ہن اطہر لکم۔ اہل تشیع اس آیت سے استدلال کرتے ہیں کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو فرمایا تھا کہ اے میری قوم یہ میری بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے صاف ستھری ہیں، لہٰذا ان سے نکاح کرو۔ تو لہٰذا یہاں پر حضرت لوط علیہ السلام نے جو بناتی ارشاد فرمایا، اس سے مراد صرف ان کی بیٹیاں نہیں بلکہ قوم کی بیٹیاں بھی مراد ہیں، لہذا معلوم ہوا یہ قوم کی بیٹیاں بھی اس میں شامل ہیں۔
جہاں لفظ بنات آئے اس سے مراد قوم کی بیٹیاں ہوتی ہیں، لہٰذا و بناتکا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سے زیادہ بیٹیاں، یہ استدلال کرنا یہ درست نہیں ہے۔ تو اس اعتراض کا جواب بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں کہ یہاں بھی اہل تشیع حضرات کو مغالطہ لگا ہے، یہاں پر بھی قرینہ موجود ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹیاں تھیں دو، اور باہر ظاہر بات ہے قوم تھی، لوگ زیادہ تھے، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ نے ان سب لوگوں کو اپنی دو بیٹیوں سے نکاح کے لیے کہا ہو۔ تو چونکہ یہاں قرینہ موجود ہے کہ لوگ زیادہ تھے، تو آپ نے بناتی کہہ کر اپنی قوم کی بیٹیوں کی طرف اشارہ کیا، یہاں پر یہ قرینہ موجود ہے۔ لیکن و بناتی کا یہاں کوئی قرینہ موجود نہیں ہے کہ اس سے مراد صرف اور صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا ہیں، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی صرف ایک صاحبزادی تھی، یہاں پر کسی قسم کا کوئی قرینہ موجود نہیں۔ جبکہ اس کے بالکل برعکس جو اہل سنت و جماعت کا موقف ہے کہ یہاں پر یہ قرینہ موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں، جس طرح کہ ہم نے تفسیر منہج الصادقین اور الکافی کے حوالہ سے تین حوالے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ اس آیت کریمہ سے بھی استدلال اہل تشیع حضرات کا یہ درست نہیں ہے، بلکہ یہ سراسر ان کا مغالطہ ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر ہم جو حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں وہ ہے الکافی، جلد نمبر 5 ہے، صفحہ نمبر 227 ہے۔ حضرت امام باقر فرماتے ہیں: ما زوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائر بناتہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی کسی صاحبزادی کا نکاح 500 درہم سے زائد پر نہیں کیا، یعنی جس بھی صاحبزادی کا نکاح کیا تو 500 درہم مہر پر کیا۔ یہ الکافی ہے، جلد 5 ہے، صفحہ نمبر 227 ہے۔ یہاں بھی سائر بناتہ کے الفاظ واضح طور پر موجود ہیں، جو کہ آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ یہ بات اہل سنت اور اہل تشیع کے ہاں متفقن علیہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سے زیادہ صاحبزادیاں تھیں۔ پھر اسی کے ساتھ پانچویں نمبر پر شیعہ حضرات کی معتبر کتاب اور ان کی صحاح اربع میں سے الاستبصار، اس کی جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 567 ہے، واضح طور پر موجود ہے: وَإِنَّ فاطمہ علیہ السلام خرجت فی نسائها فصلت علی اختها، جب حضرت سیدہ زینب جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں، واضح طور پر لفظ موجود ہیں کہ سیدہ زینب بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، ان کی وفات ہوئی، تو حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا عورتوں کے ساتھ نکلیں، فصلت علی اختہا، تو آپ نے اپنی بہن پر نماز جنازہ پڑھی۔ اسی طرح چھٹے نمبر پر جو حوالہ ہم آپ کے حضرات کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں، شیعہ حضرات کی بڑی معروف کتاب ہے، امہات الکتب میں سے ہے، تہذیب الاحکام، جلد 8 ہے، صفحہ نمبر 361 ہے۔ یہاں بھی واضح طور پر زینب بنت رسول کے الفاظ آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ساتویں نمبر پر حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ عنہ، ان کی دعا کے الفاظ ہیں، وہ کیا ہیں؟ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، اور آپ رمضان شریف کے اندر یہ دعا مانگا کرتے: اللہم صلی علی رقیتا بنت نبیکا، اے اللہ درود بھیج حضرت سیدہ رقیہ پر جو تیرے نبی کی بیٹی ہیں، ولعن من آزا نبیکا، اے اللہ تو اس پر لعنت بھیج جو تیرے نبی کی اس بیٹی کے معاملے میں تیرے نبی کو تکلیف دیتا ہے، یا اللہ تو اس پر لعنت بھیج۔ پھر آگے لفظ ہیں: اللہم صلی علی ام کلثوم بنت نبیکا، اے اللہ تو درود بھیج اپنے نبی کی بیٹی ام کلثوم پر، ولعن من آزا نبیکا فیہا، اور جو حضرت ام کلثوم کے معاملے میں تیرے نبی کو تکلیف دے تو یا اللہ تو اس پر لعنت بھیج۔ اہل تشیع حضرات کو حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ عنہ کی دعا کے ان الفاظ پر غور کرنا چاہیے کہ وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تین صاحبزادیوں کا انکار کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں ایذا تو نہیں پہنچا رہے، کہیں وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف تو نہیں دے رہے۔ حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جو دعا ہے اور ان کی یہ جو لعنت ہے،
क्या वो नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम की तीन साहबजादियों का इनकार करके इस लानत के मुस्तहिक तो नहीं करार पा रहे। हज़रत इमाम मूसा काज़िम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, और ये दुआ शिया हज़रात की मोतबर किताब तहज़ीबुल अहकाम जिल्द 3 सफ़ा नंबर 132 के ऊपर वाज़े तौर पर मौजूद है। आठवें नंबर पर जो हवाला हम आप हज़रात की खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, शिया हज़रात की किताब है अलकाफ़ी, इसकी जिल्द नंबर 1 है, सफ़ा नंबर 278 है, वाज़े तौर पर मौजूद है। व तज़व्वजा खदीजता व हुवा इब्नु बिज़्इन व इश्रीन सनतन, कि जब नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम का निकाह हुआ, शादी हुई हज़रत सय्यदा खदीजा के साथ, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 20 साल से कुछ ज़ायद थी। फ़वुलिद लहु मिन्हा क़ब्ला मबअसिही अलैहिस्सलाम, तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेसत से पहले जो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद हज़रत खदीजा के बतन से हुई, अलकासिम व रुकैयतो व ज़ैनबो व उम्मु कुलसूम। फिर इसके साथ नौवें नंबर पर जो हवाला हम आप हज़रात की खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, ये मेरे हाथ में मौजूद है किताब नहजुल बलागा, इसका उर्दू तर्जमा है। नहजुल बलागा के अंदर हज़रत मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु का खुतबा नंबर 162 है, और इसमें वाज़े तौर पर मौजूद है, और जो नहजुल बलागा का नुस्खा बैरूत से तबाह हुआ है उसका सफ़ा नंबर 313 है। इबारत आप हज़रात अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। हज़रत मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु को मुखातब करके इरशाद फरमाते हैं, व अंता अक्रबु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि ए उस्मान, आप हज़रत उम्र फ़ारूक और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हुमा से नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम के ज़्यादा करीबी हैं। व अंता अक्रबु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शीजता रहीम मिन्हुमा, आप उनसे ज़्यादा तकर्रुब वाले हैं। वक़द निलता मिन सिहरे ही मालम यनाला, क्योंकि आपको नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम के दामाद होने का शरफ़ मिला है, उन्हें सरकार के दामाद होने का शरफ़ नहीं मिला। ये वाज़े तौर पर मौजूद है, नहजुल बलागा है, सफ़ा नंबर 469 है, खुतबा नंबर 162 के ऊपर ये मौजूद है। मालूम हुआ कि हज़रत सैयदना मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु जो हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम का दामाद मान रहे हैं, तो इसका वाज़े तौर पर ये मफहूम है कि नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम की सिर्फ़ एक साहबजादी नहीं थी बल्कि सरकार की एक से ज़्यादा साहबजादियाँ थीं। इसके साथ दसवें नंबर पर मैं आप हज़रात के सामने जो हवाला पेश कर रहा हूँ वो है मल्ला यहदरुहुल फ़की जिल्द 4 सफ़ा नंबर 150 है, और हदीस का नंबर है 5455। यहाँ भी ज़ैनब बिनत रसूल के अल्फाज वाज़े तौर पर मौजूद हैं। ग्यारहवें नंबर पर शिया हज़रात की बड़ी मारूफ़ किताब है अलमबसूत फ़ी फ़िक्हिल इमामिया, इसकी जिल्द 4 है, सफ़ा नंबर 159 है। इबारत आप स्क्रीन पर वाज़े तौर पर देख रहे हैं। बारहवें नंबर पर शिया हज़रात के अस्सैयद अश्शराज़ी की उम्महातुल मासूमीन है, सफ़ा नंबर 70 है। यहाँ वाज़े तौर पर मौजूद है इन्ना औलादिर रसूल कुल्लुहुम मिनस्सैयदा खदीजा अलैहिस्सलाम इल्ला इब्राहीम, कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की सारी की सारी औलाद हज़रत खदीजा से है सिवाय हज़रत इब्राहीम के, ये वाज़े तौर पर मौजूद है। तेरहवें नंबर पर शिया हज़रात के इब्ने हमदान हैं जो कि 334 हिजरी में फ़ौत हुए, उनकी किताब है अल हिदायतुल कुबरा, सफ़ा नंबर 39 है, और सरकार की चारों शहज़ादियों का जिक्र मौजूद है। चौदहवें नंबर पर अहले तशय्यो हज़रात के काजी अबू हनीफ़ा हैं जो कि 363 हिजरी में फ़ौत हुए, उनकी किताब शरहुल अखबार है, जिल्द 1 है, सफ़ा नंबर 186 है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारों शहज़ादियों का जिक्र मौजूद है। पंद्रहवें नंबर पर शिया हज़रात के शेख सदूक की किताब अलखिसाल है, उसकी जिल 2 है, सफ़ा 404 है, यहाँ पर भी सरकार की चारों शहज़ादियों का जिक्र मौजूद है। उसके साथ ही 16वें नंबर पर शिया हज़रात की कुर्बुल इस्नाद है, सफ़ा नंबर 9 है, हदीस का नंबर 29 है, यहाँ भी सरकार की चारों शहज़ादियों का जिक्र मौजूद है। इसके साथ 17वें नंबर पर अहले तशय्यो के शेख मुफीद हैं, उनकी किताब अल इरशाद है, जिल्द 1 है, सफ़ा नंबर 54, आप हजरात अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। 18वें नंबर पर शिया हज़रात के अल्लामा तूसी हैं, उनकी किताबुल अमाली है, सफ़ा नंबर 76 है, यहाँ भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर शहज़ादियों का जिक्र पाक मौजूद है। 19वें नंबर पर शिया हज़रात की किताब अल फवायदुर रिजालिया है,
جلد ایک ہے صفحہ نمبر 178 ہے، یہاں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 20ویں نمبر پر علامہ باقر مجلسی کی میرات العقول ہے، جلد 5 ہے، صفحہ نمبر 180 ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 21ویں نمبر پر الشیعہ فی المیزان، شیعہ حضرات کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 210 ہے، رسول اللہ کی شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 22ویں نمبر پر علامہ طبرسی کی تاج الموالید ہے، صفحہ نمبر 9 ہے، اس پر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاروں شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 23ویں نمبر پر ابن شہر آشوب کی کتاب مناقب آل ابی طالب ہے، جلد 1 ہے، صفحہ نمبر 209 ہے، یہاں بھی رسول اللہ کی چاروں شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 24ویں نمبر پر اہل تشیع کی الطرائف فی معرفت مذاہب الطوائف ابن طاؤس کی، اس کا صفحہ نمبر 44 ہے اور یہاں بنات النبی کا لفظ موجود ہے۔ اور اسی طرح صفحہ نمبر 119 اور 120 ہے، یہاں زینب بنت محمد کے الفاظ موجود ہیں۔ 25ویں نمبر پر اہل تشیع کے حازم الخاقانی ہیں، ان کی کتاب امہات الائمہ علیہم السلام ہے، صفحہ نمبر 28 ہے اور یہاں بھی واضح طور پر موجود ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو اولاد حضرت خدیجہ سے ہوئی وہ زینب الکبریٰ ہیں، وہیا اکبر و بناتے ہی صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ نبی پاک علیہ السلام کی صاحبزادیوں میں سے سب سے بڑی ہیں، رقیہ، ام کلثوم اور حضرت فاطمہ زہرا۔ 26ویں نمبر پر علامہ باقر مجلسی کی بہار الانوار ہے، الکتاب السادس ہے، صفحہ نمبر 542 ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ اہل تشیع حضرات کی کتاب ہے 27ویں نمبر پر حیات القلوب، فارسی جلد 3 ہے، صفحہ نمبر 218 ہے، اردو کی جلد 2 ہے، صفحہ نمبر 869 اور 881 ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاروں شہزادیوں کا ذکر موجود ہے۔ 28ویں نمبر پر اہل تشیع کی منتہی الاعمال ہے، جلد 1 ہے، صفحہ نمبر 151 ہے، یہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاروں شہزادیوں کا ذکر پاک موجود ہے۔ 29ویں نمبر پر آیت اللہ شیخ تستری ہیں، شیعہ حضرات کے، ان کی کتاب ہے قاموس الرجال، جلد 9 ہے، صفحہ نمبر 450 ہے، آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی حوالہ ملاحظہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے صاف طور پر یہ لکھا ہے کہ جو یہ کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی صرف ایک تھی، حضرت سیدہ زینب، حضرت سیدہ رقیہ اور حضرت ام کلثوم یہ سرکار کی شہزادیاں نہیں تھیں، تو اس کا یہ کہنا بدعت ہے۔ یہ شیعہ حضرات کے آیت اللہ تستری قاموس الرجال کے اندر واضح طور پر ارشاد فرما رہے ہیں، حوالہ آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح 30ویں نمبر پر جو حوالہ ہم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، ابن شہر آشوب ہیں، اہل تشیع حضرات کے جید عالم دین ہیں، ان کی کتاب ہے مناقب آل ابی طالب، اس کی جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 206 کے اوپر انہوں نے بھی یہی قول نقل کیا ہے کہ جو حضرت سیدہ زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم کو رسول اللہ کی شہزادیاں نہ کہے، اس کا یہ نہ کہنا بدعت ہے۔ اسی طرح 31ویں نمبر پر یہ شیعہ حضرات کے شیخ مفید ہیں، وہ واضح طور پر کہتے ہیں زینب و رقیہ کانتا ابنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمخالف لذالک شاذن بخلافہ ہی، شیخ مفید کی عبارت ہے، ان کی کتاب ہے المسائل اکبریہ، صفحہ نمبر 120 ہے، عبارت آپ حضرات اپنی سکرین پر بھی ملاحظہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سیدہ زینب، حضرت رقیہ، یہ دونوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادیاں تھیں، والمخالف لذالک، اور جو اس کی مخالفت کرتا ہے شاذن، تو اس کی یہ مخالفت، اس کا یہ اختلاف شاذ ہے، کیونکہ اہل تشیع اور اہل سنت دونوں کے ہاں یہ مسلمہ بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چار شہزادیاں تھیں، تو وہ کہتے ہیں کہ مخالف کا قول وہ شاذ ہے۔ المسائل الاکبریہ ہے، صفحہ نمبر 120 ہے۔ 32ویں نمبر پر جو حوالہ ہم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، یہ شیعہ حضرات کے نزدیک امام مہدی کے ساتھی ہیں، نام ہے حسین بن روح، ان سے پوچھا گیا کم بناتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی شہزادیاں تھیں، تو فقال اربع، تو انہوں نے کہا رسول اللہ کی چار شہزادیاں تھیں۔ یہ 32 حوالے اہل تشیع حضرات کی کتب سے ہم نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیے ہیں تاکہ یہ واضح ہو سکے کہ اہل سنت اور اہل تشیع کے ہاں
ये मुत्तफिका बात है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की चार शहज़ादियाँ थीं। लिहाजा जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मुल्क पाकिस्तान वतन अज़ीज़ को इंतशार व इफ्तराक बनाने की नाकाम कोशिश की है, उन हज़रात को संभल जाना चाहिए। और इस वक्त जो हालात मुल्क पाकिस्तान के हैं, हमारा मुल्क किसी भी तरह खाना जंगी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लिहाजा हुकूमत वक्त को भी चाहिए कि इस तरह के मामलात को बढ़ने से पहले और संगीन सूरत हाल इख्तियार करने से पहले रोके और इस तरह के बयानात पर पाबंदी लगाई जाए कि जो चीज़ अहले सुन्नत और अहले तशय्यो के यहाँ बिल्कुल मुत्तफ़क़ुन अलैह है, उन मामलात को उछाल कर और उनकी खिलाफ वर्जी करके फ़िरका वराना फसादात को हवा हरगिज़ न दी जाए। अल्लाह ताला आपका मेरा हम सब का हामी व नासिर हो। वमा अलैया इल्लल बलाग।